السلام عليك يا رسول الله وعلى عليك واصحابك يا حبيب الله. آج ہم سب کے لیے باعث سعادت وقت ہے کہ وہ جگہ جہاں مرشد گرامی حضور شیخ العالم پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ الحاج پیر علاء الدین صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے یہاں سے پوری دنیا میں اسلام میں امن و محبت کا پیغام پہنچایا، آج ہم الحمدللہ اسی مرکز میں اسی جگہ پر موجود ہیں. آج ہم سب اہل محبت، تمام مریدین، تمام ناظرین حاضرین کے لیے یہ پر رونق لمحات باوقار الحمدللہ سعادت مندی ہے کہ ہم جانشین حضور شیخ العالم، وارث مسند حضور شیخ العالم، عالمی مبلغ اسلام، آپ کے علم کے وارث، آپ کی مسند کے وارث حضرت علامہ الحاج پیر محمد نور العارفین صاحب صدیقی دامت برکاتہم العالیہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ نہریہ شریف آپ کی سرپرستی میں یہاں پر کثیر تعداد میں خلفاء کرام، علماء کرام، مریدین، محبین اور نور ٹی وی کے ناظرین آج اس خوبصورت منظر کو دیکھنے کے لیے بیتاب ہے. میں قبلہ پیر صاحب کی اجازت سے ملتمیس الخلیفہ قاری محمد امین نقشبندی صاحب سے وہ تلاوت فرمائے انشاءاللہ، پھر اکثر جو پیغامات سنیں گے اور سب مل کر ہم انشاءاللہ دعا میں شامل ہوں گے. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشاءاللہ، اب بھرپور نعت کے لیے بچے جو اس خوبصورت مرکز میں حضور شیخ العالم کی خدمت میں ہمیشہ آپ کے دائیں بائیں نظر آتے تھے، جناب صاحبزادہ کمال الدین صاحب، صاحبزادہ محی الدین صاحب، میں ملتمس ہوں ان دونوں شہزادوں سے کہ آج یہ خوبصورت لمحات ہیں تو مل کر حضور شیخ العالم کی وہ پرانی یادوں میں مختصر نعت شریف پیش کرتے ہیں. بسم اللہ علیک یا رسول
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا هو الله سير بيس ان بليسنج ابون يور بيلوفد بيست اند بيرفكت كرييشن ذات يو هاف created. الحمد لله ملش الخلق من آدم ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ یادیں یہ بہاریں الحمدللہ آستانہ عالیہ دریا شریف کے اسکوپر مرکز سے آپ دیکھ رہے ہیں. میں ملتمس ہوں ہمارے الحمدللہ کثیر تعداد میں علماء کرام وفاظ کرام اہل محبت موجود ہیں. تو حضرت علامہ حافظ محمد فاروق چشتی صاحب جو ہمیشہ حضرت صاحب کے ساتھ بھی شانہ بشانہ چلتے رہے اور قبلہ پیر صاحب کے ساتھ بھی چل رہے ہیں الحمدللہ آنے والی نسلوں کے ساتھ قبلہ حافظ صاحب اپنی وفائیں نبھا رہے ہیں. تو آج کے اس خوبصورت پروگرام کے شروع میں جو آج کا یہاں کام شروع ہو رہا ہے تمام کو مبارکباد دینے کے لیے حضرت علامہ حافظ محمد فاروق چشتی صاحب. انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر فأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. مقتدر سادات ذی وقار مفتیان اہل سنت علماء کرام خلفائے ذی شان نہایت ہی قابل احترام حاضرین شامعین خوش نصیبوں میں اور آپ جانشین حضور شیخ العالم حضرت علامہ پیر خواجہ محمد نور العارفین صاحب صدیقی سجادہ نشین آستانہ عالیہ نیریہ شریف آپ کی معیت میں ادھر موجود ہیں. علماء کرام اور پرانی انتظامیہ کے منتظمین خلفاء اور مقتدر علماء کرام آج سب کے چہرے خوشی سے چمک رہے ہیں. سبحان اللہ حضور شیخ العالم کا جو ایک دیرینہ خواب تھا ماشاءاللہ وہ دل میں حسرت لے کر وہ چلے گئے. پرانے خلفاء جہاں بیٹھتے وہ تڑپا کرتے تھے کہ وہ لمحے کب آئیں گے وہ وقت کب نصیب ہوگا آیا یہ رات کب ختم ہوگی. خوش نصیبو رات ختم ہو گئی ہے سحری آج. سبحان اللہ اس وقت حضور شیخ العالم کے چہلم پاک کی دعا جامع مسجد لوزل میں ہوئی تھی وہاں پر میں نے عرض کیا تھا حضور شیخ العالم تو دنیا سے تشریف لے گئے لیکن اپنے ورثاء کے لیے پانچ چیزیں چھوڑ کر گئے ہیں. جو وارث ہوگا جو مسند نشین ہوگا جو آپ کے ان حقائق کا حقیقتا مالک و وارث ہوگا اللہ ان سے یہ کام لے گا. سبحان اللہ قرآن صاحب کو دیکھ لے سن لے سمجھ لے. میں نے کہا حضور شیخ العالم نے جشن میلاد مصطفیٰ اپنے وارث کے لیے چھوڑا ہے. حضور شیخ العالم نے غرباء کی خدمت کے لیے ٹرسٹ کا قیام کیا تھا وہ کام چھوڑا ہے. حضور شیخ العالم نے نور ٹی وی اپنے چاہنے والوں کے لیے چھوڑا ہے. حضور شیخ العالم نے درس مثنوی چھوڑا ہے اور یہ عظیم شان مسجد کا پلاٹ جو بنائے گا وہ ہاتھ بلند کر کے کہے گا کہ میں ہوں وارث. سبحان اللہ آج الحمدللہ خوش نصیبوں میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. میرے واجب الاحترام الحاج چودھری محمد لطیف صاحب خلیفہ بشیر صاحب
اور دیگر جتنے پرانے حضور شیخ العالم کی معیت میں بیٹھنے والے تھے، جہاں کہیں بات ہوتی سوچتے، پریشان ہوتے، مایوس ہو جاتے، نہ جانے یہ کام کب شروع ہوگا، یہ کیسے شروع ہوگا. بھائی یہ اس وقت اس کام نے شروع ہونا تھا جب اللہ کی رضا تھی اور اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ کی رضا تھی اور سرکار غزنوی کے مسند کے بیٹھنے والے آج اللہ نے چن لیا. اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ کے گھر کی تعمیر کا سہرا ان لوگوں کے سر ہوتا ہے جو قرآن کا فیصلہ ہے من آمن باللہ، میں نے جنہیں کامل ایمان عطا فرمایا میں انہی کے ہاتھوں اللہ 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 تعمیر بھی کروں گا. میں تمام اہل محبت کی طرف سے جانشین حضور شیخ العالم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. حضرت آپ کی استقامت کو سلام، آپ کے حوصلے کو سلام، محبت کو سلام، آپ کے مشن کو سلام، آپ کے جوانوں کو سلام، اور جس عظیم باپ کے آپ فرزند ہیں آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ بیٹے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے باپ کے مشن کو بام عروج تک پہنچانا یہ واضح کر دیتے ہیں کہ الحمدللہ شاہین کے گھونسلے میں شاہین ہی بیٹھا. آپ نے سنا ملتمس ہمارے جناب سے دادا سید عرفان شاہ صاحب دیوان حضوری مختصر پیغام شاہ. ماشاء اللہ، خوشی کے لمحات میں میں حضور قبلہ پیر صاحب آپ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. میرا پیغام یہ ہے کہ نئے جذبوں کے ساتھ، نئے بلبلوں کے ساتھ حضور شیخ العالم نے جو خواب دیکھا تھا اس خواب کے شرمندہ و تعبیر ہونے کا وقت عام پہنچا ہے، اور ہماری یہ خوشی کی انتہا ہے کہ جس مشن کے لیے حضور شیخ العالم نے اپنے جانشین کو اس مشن کے لیے تیار کیا تھا آج وہ ہم میں موجود ہیں. اور الحمدللہ آپ عنقریب یہ دیکھیں گے کہ یہ مرکز صرف برطانیہ میں نہیں ہے، بلکہ برطانیہ اور یورپ بلکہ پوری دنیا میں اس سے اسلام کی دیاپاشی کے لیے پیرنے جو ہیں وہ پھوٹی رہیں گی، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے نسلوں کے لیے یہ مرکز منارہ نور ثابت ہوگا انشاءاللہ. ماشاء اللہ. علامہ قاری واجد حسین چشتی صاحب مختصر پیغام. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. دل کی اتھا کرائیوں سے تمام ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بہت خوشی کے لمحات ہیں اور دل بہت خوش ہے کہ اللہ کے گھر بن رہا ہے. اللہ اکبر، کیا کہہ رہے ہیں، یہ ہماری عبادت کا مرکز ہوگا اور جہاں انشاءاللہ لوگ آئیں گے، تربیت ہوگی اور دین سیکھیں گے. قبلہ پیر صاحب آپ کو بہت مبارک کہ بڑی استقامت محبت کے ساتھ آپ نے اس مشن کو جاری رکھا ہوا ہے. انشاءاللہ ہماری دعائیں اور ہم آپ کے ساتھ لمحہ بلمحہ کھڑے. ماشاء اللہ، جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ بولٹن میں ماشاء اللہ بہت بڑا ایک حضور شیخ العالم کا ایک بہت بڑا الحمدللہ وہاں پر آستانے سے منسلک لوگوں کا وہاں پر لوگ اجتماع ہے، اور جانشین حضور شیخ العالم کے ساتھ ان کی وفائیں ہیں. تو بولٹن کے لیے میں ملتمس ہوں جناب حاجی یاسین صاحب سے کہ بولٹن کی نمائندگی کرتے ہوئے اپنا مختصر پیغام ارشاد. حضور شیخ العالم کے ساتھ تو وہ ہمیشہ اس مسجد کا ذکر کرتے تھے کہ اس بار ایک عالی شان انتہائی خوبصورت مسجد انشاءاللہ تعمیر ہو. حضور شیخ العالم کی یہ خواب اور ان کا یہ مشن ان کے صاحبزادے حضرت پیر محمد نور العارفین صدیقی صاحب کی سرپرستی میں یہ اس کا آغاز ہو رہا ہے، انتہائی خوشی کا مقام ہے. اور میری طرف سے، میرے تمام ساتھیوں کی طرف سے، بولٹن کی پوری جماعت کی طرف سے حضرت صاحب کو، تمام ساتھیوں کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی یہ کام جلد مکمل بھی ہوگا، اور ہم حضرت صاحب کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم ہر طرح سے حضرت صاحب کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ ساتھ رہیں گے. انشاءاللہ لوٹن میں ہمارا الحمدللہ آسانے والے نری شریف کے کثیر تعداد میں لوگ موجود ہیں، تو ایک پورا خاندان، پوری برادری، پورا علاقہ الحمدللہ یہ خلیفہ حاجی قربان صاحب سے لے کر حاج صاحب یہاں جڑے ہوئے ہیں. تو ان کی نمائندگی کے لیے ملتمس ہوں جناب حاجی سلیمان صاحب، یہ بھی حضور شیخ العالم کے بہت پرانے مریدوں میں سے ہیں جو صف اول کے لوگوں میں الحمدللہ شامل ہوتے ہیں. تو حاجی سلیمان صاحب بھی آج پیغام دیتے ہیں. السلام علیکم.
جناب انشاءاللہ پیر صاحب نے رول نال جدو پہلو شروع کیتا اتنے آئے ہاں تو پیر صاحب نے شاہ سے مسجد انشاءاللہ بنے گی اصا دن رات محنت کرنی پیسی اصا سارے محنت کرنی پیسی اس وقت اتنا سوکھا کم نہیں ہے اس واسطے محنت کرتا اور انشاءاللہ تے مسجد بن کے رہ آمین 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 ماشاءاللہ ہمارے اس آستانے پر الحمدللہ علماء کرام کے صفے اول میں بیٹھنے والے علامہ آتف جبار حیدری صاحب بھی اپنا مختصر پیغام دے اسلام کے جتنے بھی اہل دانش ہیں ماشاءاللہ اور وہ اپنی دانش سے ایک ہی بات کرتے ہیں کہ اسلام کو جو آج کے اس ڈیٹ پہ عروج ملا اور جو عالم اسلام نے ایک فخر محسوس کیا تو آج کا دن جب بھی 28 مئی کا دن ہوتا ہے تو پوری دنیا کے مسلمان اور عالم اسلام میں ایک ہی آواز گونجتی ہے وہ ہے نعرہ تکبیر اور آج اس تکبیر کے لیے آج یہاں پہ نعرہ مستانہ لگایا جا رہا ہے اور مسجد کا آغاز ہو رہا ہے تو انشاءاللہ اسی نعرہ تکبیر کی آواز پر انشاءاللہ یہ نعریاں شریف کا گلشن جو ہے یہ ایک نئے سرے سے اس کا آغاز ہوگا خوبصورتی کے ساتھ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے قبلہ حضر صاحب کے اس مشن میں اللہ غیب سے مدد فرمائے اور جتنا بڑا یہ کام ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسباب پیدا فرمائے بہت ساری مبارکباد قبلہ حضور کی ماشاء اللہ برمنگھم الحمدللہ سستانے کے ساتھ ایک مدت سے وابستہ ہیں جناب چودھری لطیف صاحب وہ بھی اپنا پیغام دیتے ہیں جناب چودھری لطیف صاحب ویلکم کہتا ہوں تو آج مسجد کا آغاز ہو گیا ہے تو انشاءاللہ یہ اللہ کے فضل سے یہ مسجد تیار ہو جائے گی بہت جلد تو آپ سب کا تعاون ضروری ہے بہت شکریہ یہ سب کو میں مبارک دیتا ہوں یہ نور الفیل صاحب کو کہ آپ نے اس مشن کو بڑی زور شور سے آغاز کیا ہے خدا حافظ ہمارے انتہائی محترم آستانے پر ہمیشہ خدمت کے لیے معمول رہتے ہیں جناب خلیفہ حاجی بشیر صاحب مقدس کو بھی مختصر پیغام دیتے ہیں خلیفہ حاجی بشیر صاحب برمنگھم کی نمائندگی کرتے ہوئے اپنا پیغام دیتے ہیں ماشاء اللہ آج ہمارے لیے بہت بڑا خوشی کا دن ہے کہ ہمارے آقا کے غلاموں میں سے ہمارے آسام کے قائد میں سے حضرت پیر نور الدین صاحب ہمارے قائد ہیں ہم ان کا بہت بڑا مشکور ہے کہ انہوں نے ہمارے لیے جو حضور کا گلشن لیا اس کو دوبارہ جو ہے استعمال کیا اور انشاءاللہ ہم سب مل کر ان کے داخلے بازو بن کر اس کو بات کرنے کی کوشش کریں گے اور سب بھائیوں کو بھی دعوت دیتے ہوں گے کہ بڑا سب کے گلشن کو آباد کرنے کے لیے قبل آسام قبل آسام کے داتو دستے بازو بڑھ جائیں ماشاء اللہ آپ جیسے آپ سبھی جانتے ہیں نوٹنگھم میں ایک بہت بڑا نام خلیفہ حاجی مقصود صاحب کا جو کافی عرصے سے الحمدللہ حضرت صاحب کے ساتھ وابستہ رہے وہ بھی مختصر پیغام دے خلیفہ حاجی مقصود صاحب نوٹنگھم کی نمائندگی کرتے ہیں حضرات گرامی آپ سب کا شکریہ جو تشریف آئے ہیں یہ سادہ صاحب حضر صاحب آج اس کی ایک آغاز فرما رہے ہیں مسجد کا میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا حضرت سے کہ کوئی 30 سال پہلے کی بات ہے
میں حضور صاحب کے ساتھ یہاں تھا، کار پارک میں کہیں جا رہے تھے تو آپ کھڑے ہو گئے، فرمانے لگے یہاں بہت بڑی خوبصورت مسجد بنے گی۔ تو میں نے عرض کی یہ تو مسجد مدرسہ ہے، فرمانے لگے بہت خوبصورت مسجد بنے گی تو دیکھنا ماشاء اللہ۔ تو میرے ذہن میں یہ تو 30 سال پہلے کی بات ہے، سمجھو ہم نے آغاز اس ٹائم کر دیا تھا، تو انشاءاللہ یہ کہنے کی بات نہیں، دل سے کہتا ہوں، حضرت صاحب کی بے پناہ کرامتیں میں جانتا ہوں، آپ کے ساتھ میں نے کم و پیش آدھی صدی کے قریب وقت گزارا ہے، تو مجھے یقین دل سے ہے، ایمان ہے میرا، یہ مسجد بن کے ہی رہے گی جیسے حضرت نے فرمایا تھا، خوبصورت بنے گی ماشاء اللہ۔ دربی میں بھی الحمدللہ دربار نہری شریف کے الحمدللہ کثیر تعداد میں احباب موجود ہیں، ان کی نمائندگی کے لیے جناب حاجی مقصود صاحب دربی والے، وہ بھی مختصر پیغام شاہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دو دوستوں خواجہ کرام، السلام علیکم۔ سب سے پہلے ہمیں بڑی خوشی ہے کہ اگر مشن جڑا وہ پورا ہونے جا رہی ہے، ماشاء اللہ۔ نوٹنگہم سے ہمارے ایک اور ساتھی جناب حاجی افتخار صاحب بھی موجود ہیں، وہ بھی مختصر پیغام دینا۔ حاجی افتخار صاحب نوٹنگہم سے، ہمارے ایک اور ساتھی جو ماشاء اللہ اس آستانے سے کافی عرصے سے الحمد للہ حضرت صاحب کے ساتھ وابستہ ہیں، جناب حاجی محمود صاحب برمنگھم میں، وہ بھی ماشاء اللہ برمنگھم کی نمائندگی کرتے ہوئے مختصر پیغام دیتے ہیں۔ حاجی محمود صاحب، السلام علیکم، آج خوشی کا دن ہے کہ ہم شروع ہوئے ہیں حضرت علاؤالدین صاحب دیگی کی زبان سے جو نکلے الفاظ تھے، ماشاء اللہ آسمان کی طرح چاند کی طرح روشن، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ میں ملتمس ہوں جناب صاحبزادہ رفیق چشتی صاحب، وہ بھی مختصر پیغام دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حضرات آج وقت مقرر تھا جو وقت مقرر ہوتا ہے جس کام کا اسی وقت ہوتا ہے، آج وقت مقرر تھا ماشاء اللہ مسجد صدیقی ہاسٹل میں حضور شیخ العالم قمرتی محمد علامہ صدیقی رحمۃ اللہ کا جو خواب تھا آج پورا ہونے جا رہا ہے، ہم قمرتی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور سارے گلابا کو اور سارے آنے والوں کو ان شاء اللہ یہ بہت خوبصورت حسین جمیل مسجد بن کے اللہ ماشاء اللہ۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ محی الدین ٹرسٹ کے زیر اہتمام یہ مسجد بننے جا رہی ہے، تو ہمارے الحمدللہ اس پورے گروپ کے جتنے بھی ہمارے ٹرسٹی ہیں، وہ چار ٹرسٹی کی نمائندگی کرنے والے جو ہمارے ساتھی ہیں، ماشاء اللہ اللہ نے ان کو بہت نوازا ہے، تو راجہ زاہد نواز صاحب اپنا پیغام دیتے ہیں۔ راجہ زاہد نواز صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، معزز علماء کرام اور حضور قبلہ پیر نور العارفین صدیقی صاحب اور نور ٹی وی کے جتنے بھی ناظرین جو لاکھوں کی تعداد میں اس وقت اس اجتماعی گفتگو کو اور مسجد کے کنسٹرکشن کی ابتدا کو جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، میرے پیارے بھائی محترم طاہر چودھری صاحب نے کہا ہے کہ ہم ٹرسٹی ہیں، قانونی طور پہ ہم ٹرسٹی ہیں، لیکن حقیقت میں اور جس کو آپ ایمان کے نقطۂ نظر سے دیکھیں تو ہم اس مسجد کے نوکر ہیں، ہم جارو بردار ہیں، ہم اس کے خادم ہیں، اور جو مزہ جو لطف ہمیں اس کی نوکری میں آتا ہے وہ کسی ٹرسٹی شپ میں نہیں آتا۔ ہم تینوں چار چار جو ہم بھائی ہیں ٹرسٹی، ہمارا یہ پہلے دن سے یہ اللہ کے حضور یہ عہد تھا
کہ ہم کسی بھی عہدے کی لالچ میں نہیں، فقط اللہ کی رضا کے لیے یا جمال۔ آپ نے کہا کہ یہ آج کا دن جو ہے یہ کوئی نیا دن ہے، نہیں، یہ آج کا دن اس کے پیچھے ایک تسلسل ہے دعاؤں کا، آرزوؤں کا، مجاہدوں کا، ریاستوں کا، اس مرد حق، اس مرد درویش کے ہاتھ اٹھے کے باری تعالیٰ یہاں پر اپنا گھر آباد کر دے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے جانشین کی دعا سے آج اللہ نے اتنا بڑا کرم کیا، اور وہ وقت دور نہیں ہے، دور نہیں ہے، دور نہیں ہے کہ اس مسجد کے مینار، اس مسجد کا گنبد اور اس مسجد کی اینٹ ایک گواہی دے گی کہ جو خواب دیکھا گیا تھا، دنیا والوں دیکھو اس کی تعبیر۔ صاحب نے تمام پرچیوں کی ترجمانی کرتے ہوئے صحیح فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ ان کا سلامت رکھے۔ یقیناً ہم خادم میں وہاں آیا ہوا، ہم قبلہ پیر صاحب آپ کی شفقتیں، آپ کی محبتیں، آپ کی دعائیں آج ہمیں یہاں لا کے کھڑا کیا ہے۔ آپ سب کی دعائیں، قبلہ پیر صاحب کی خصوصی توجہ نے آج ہمیں یہاں پر جمع کیا ہے۔ انشاءاللہ مسجد کا کام شروع ہوا ہے۔ ہمارے بہت ہی محترم ساتھی is working very hard, الحمدللہ he's always come forward and he's been here since بڑے اصحاب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جناب برادر امجد صاحب، تو وہ ماشاءاللہ کافی محنت سے اس کو پروجیکٹ کو چلا رہے ہیں۔ تو I want to ask him few to give a quick brief message about the work alhamdulillah started and what would like to say. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Aaj se qabal 7 saal pehle ye sab ne hame ek nuksha dikhaya tha jo outline se lekar aaj tak main apne bhaiyon ke sath Abu sahab ke mere ka kaam karte rahe, inshaallah aaj buniyadon tak pahunch aaye aur bahut jald pai takmeel tak pahunch jayenge. Aap logon ka saath chahiye, جس طرح پہلے عبداللہ حضور صاحب رحمت اللہ علیہ جب زندہ تھے تو ہم سب لوگ مل کے سب چیزوں کو کرتے رہے۔ میں سب پیر بھائیوں سے یہی درخواست کرتا ہوں کہ اس کام میں بھی ہم سب کے ساتھ یکتا ہو جاؤ اور جڑ جاؤ اور اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچائیں۔ میری یہی دعا ہے، میری یہی کوشش ہے، اور میں یہ حضور صاحب جذباتی ہو جاتا ہوں، لیکن یہ خواب ان کا پائے تکمیل تک انشاءاللہ یہ خواب پائے تکمیل تک پہنچے گا۔ لندن کی نمائندگی کے لیے ملتمس ممتاز عباسی صاحب تشریف لاتے ہیں، مختصر پیغام دیتے ہیں، اور خلیفہ تنویر محمود صدیقی صاحب سے بھی ہم ایک پیغام لے کے انشاءاللہ خواب کی طرف بڑھیں گے۔ جناب ممتاز عباسی صاحب، مختصر پیغام لندن، کیونکہ نارتھ ویسٹ لندن ایک بہت بڑا علاقہ ہے، اس کی نمائندگی کے لیے ممتاز عباسی صاحب۔ رحمت کرنا چاہتا ہوں اور مبارکباد دینا دینا چاہتا ہوں۔ آج بہت ہی خوشی کا دن ہے، میں اپنی طرف سے جامع کیا مینجمنٹ سے اور طرف سے آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ عبداللہ پیر صاحب کی اجازت، جامعہ محی الاسلام صدیقیہ اولم سے خلیفہ زاہد صاحب بھی، کیونکہ بہت بڑا قافلہ وہاں سے بھی الحمدللہ لوگ آئے، تو خلیفہ زاہد نقشبندی صاحب مختصر پیغام جامعہ محی الاسلام صدیقیہ اولم اور مانچسٹر اولم کی نمائندگی کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم تمام حضرات ادھر موجود ہیں اور ہم قبلہ پیر صاحب کو مبارکباد دیتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز جامعہ مشہد محی الدین صدیقی اختتام بہت جلدی شروع ہو جائے گا۔ تمام احباب کو مبارکباد۔ پیٹر برا کی نمائندگی کے لیے، یوں تو پیٹر برا سے بہت سارے ایسے چہرے یہاں پر موجود ہیں جن کو حضور شیخ العالم کے دائیں بائیں ہمیشہ دیکھتے رہے ہیں، تو الحمدللہ میں ملتمس ہوں جناب خلیفہ تنویر محمود صدیقی صاحب، وہ پیٹر برا کی نمائندگی کرتے ہیں، مختصر پیغام۔ بسم اللہ ماشاء اللہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ more effort, more توفیق and more humility to carry out this work, and inshallah we all will do throughout this whole process. ماشاء اللہ برلے کا نام بھی الحمدللہ، جس جس شہر کا نام لے حضور شیخ العالم نے ہمیشہ ہر شہر میں شمع روشن کی ہے۔ جناب عبد الخالق صاحب برلے سے، وہ بھی مختصر پیغام دیں۔ حاجی عبد الخالق صاحب، ماشاءاللہ خلیفہ شاہد صاحب بری سے تشریف لائے، وہ بری کی نمائندگی کرتے ہوئے مختصر پیغام، جناب خلیفہ شاہد صاحب بری سے تشریف لائے، وہ مختصر پیغام دے۔
माशाल्लाह स्टोक ऑन ट्रेंड की नुमाइंदगी के लिए हाजी यूनुस साहब वो भी यहाँ पर तशरीफ फरमाए, वो भी मुख्तसर पैगाम देंगे। खलीफा कारी मोहम्मद अमीन नक्शबंदी साहब मुख्तसर पैगाम देंगे। आज ये खूबसूरत लम्हात जिसमें हम सब यहाँ जमा हैं, मैं अपनी तरफ से किबला पीर साहब को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इसमें फजल करम फरमाए, ये मस्जिद जल्द अज जल्द पाया तकलीफ। हाजी यूनुस साहब स्टॉक से वो नुमाइंदगी करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मुबारक हो आपकी प्रोग्राम जो बनता है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो माशाल्लाह यहाँ पर कसीर तादाद में लुटन से, कोवेंट्री से, बर्मिंघम के अतराफ से और यहाँ पर पीटरबरा से और रेड फोर्ट से मुख्तलिफ जनाब तारिक महमूद साहब जो ट्रस्टी भी हैं ग्लासगो एडिनबरा की नुमाइंदगी करेंगे। जनाब मोहतरम तारिक महमूद साहब वो मुख्तसर पैगाम देंगे। I think for everybody here, this has been something that's been yearning for a long time. Things only happen when Allah Ta'ala ordains it. But the fact of the matter is, the people that are sitting here today, they were also in the Aidul Hudur, Sheikh Al-Alam Hazrat Allah Ghusik Sahib Ghantalalai. They blessed us then, they're blessing us now. May Allah Ta'ala continue this going forward. हमारे मोहतरम जनाब हाजी अफजल साहब वोलसल की नुमाइंदगी के लिए हाजी वोलसल साहब तशरीफ लाते हैं। हाजी अफजल साहब वोलसल से वो पैगाम देते हैं। हाजी अफजल साहब ये प्रोजेक्ट बहुत हमारे लिए था, जब हजूर शेख आलम ने इसी प्रोजेक्ट का अनाउंस करते थे तो वो हजी को देख के दिया। मैंने मुझे दफा गुजार में माँ की मजलिस में कि मुझे ये तस्वीर दिखाई गई है, जैसे जब मेडिकल कॉलेज बन रहा था। और इस मस्जिद पे फख्र इसलिए है कि ये ना सिर्फ जामिया मस्जिद किया बरतानिया का एक मरकज होगा बल्कि यूरोप का भी होगा। और ये जमात अल सुन्नत के अकायद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। और ये अपने जो तरल का चैनल है न्यूज़ टीवी उसके साथ मिलकर हमारे आला हजरत हमारे शेख जमात अल सुन्नत के मसले का आप सुनाया करते थे, ये बजाय ये जमात अल सुन्नत के कायद के बजाय थे तो ये उनके सरदार हैं। जिन्होंने ये सब पिक्चर देखी थी उन्होंने शायद मुस्तकबिल का आईना भी देखा होगा कि ऐसा होने वाला है। तो इंशाल्लाह ये कामयाब होगा, ये पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है। और हमें अल्लाह ताला हिम्मत अता फरमाई कि हम इसे जल्द से जल्द तामीर करें। मैं रात को साहब से पूछ रहा था सबसे पैगाम सुनना चाहते हैं। हाजी अंसर साहब बर्मिंघम से वो भी मुख्तसर पैगाम दें। यकीन जाने की आज जहाँ पर एक चेहरा जो हाजी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की वफाएं नजर आ रही है, उनकी बाहरें ही नजर आ रही, उनकी यादें नजर आ रही हैं। तो जी चाहता है हम एक एक को सुने पर वक्त के बहुत मुख्तसर है। तो हाजी अंसर साहब बर्मिंघम हमसे वो ठीक है project and inshallah that these grand muscular here in
in quick time. Inshallah. I congratulate everybody here today. Inshallah. और लंदन का नाम और किल्वन का नाम ना क्योंकि बहुत वक्त हजर साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह का लंदन में गुजरा तो खलीफा मुजाज आस्ताना आलिया नहरी शरीफ खलीफा हाजी दिल महमूद साहब भी आज की इस मस्जिद के वाले काम के वजह से सर देवान देते हैं खलीफा हाजी दिल महमूद साहब جانشین حضور شیخ العالم آپ کی خدمت میں عرض کروں گا پر آپ سب جو جتنے موجود ہیں ہم سب نے مل کے بولا نعرے کا جواب دینا ہے تاکہ پتہ چلے کہ ہم سب قبلہ پیر صاحب کو سننا چاہتے ہیں اور ہم سب ساتھ ہیں تائید بھی ہے یہاں جمع ہو کر یہ نعرے کا جواب دے کر کام کا آغاز بھی آج الحمدللہ ہو گیا ہے اور ہم سب مل کر بھرپور جواب دیں گے نعرہ تکبیر ہاتھوں کو بلند کریں اور یہ ہاتھ بلند کر کے جواب دے کہ آپ بھی ہماری گواہی دیں گے کیا مدر صاحب کے اس مرکز میں کھڑے ہیں آپ کے جانشین یاد رکھیں کہ جہاں قبلہ پیر صاحب کھڑے آج نہریہ شریف کے فلک بوس پہاڑوں سے حضور شیخ العالم قبلہ بابا جی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سرکار موڑوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ حضرت جلال الدین رومی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ شہنشاہ بغداد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور تمام شیوخ کی الحمدللہ محبوب المشائخ ہیں یہ ذرا اپنی حاضری نعرے کے ساتھ لگائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری جانشین حضور شیخ العالم دعا بھی فرمانا اپنا پیغام بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والی شخصیات جو برطانیہ کے طول عرض سے بھی یہاں مجتمع ہیں اور نور ٹی وی کے ذریعے سے پورا عالم اسلام اس منظر کو دیکھ رہا ہے میں اس سلسلے میں مبارکباد کا آغاز آپ کو مبارکباد دوں اس سے پہلے میں اپنے شیخ کی روح مبارک سبحان اللہ اس وقت نہریہ شریف کی سرزمین سے دیکھ رہے ہیں کہ میرے چاہنے والے میری روحانی اولاد آج میرے مرکز میں کھڑے ہو کر اس مسجد کو بنانے کا میں نے خواب دیکھا تھا اس کی تیاری کے لیے آمادہ ہو گئے ہیں جمع ہو گئے ہیں اور پرزور انداز سے جذبات کے تلاطم میں اخلاص کی موجوں میں وہ سب میدان عمل میں اتر گئے ہیں تو میں یا شیخ آپ کی روح کو سلام پیش کرتا ہوں اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ میرے کریم شیخ آپ نے جس مسجد کو بنانے کے لیے عزم اور ارادے کا اظہار کیا تھا آج آپ کے غلاموں نے آپ کے عزم اور آپ کے ارادوں کو عملی جامہ پہنانے کا ارادہ کرتے ہوئے یہ اعلان کر دیا ہے کہ آپ کا یہ خواب انشاءاللہ اب پورا ہونے لگا ہے آپ اپنی قبر انور سے ہم سب کے لیے دعائیں جاری رکھیں اور ہم سب آپ کے غلام آپ کے مشن کو انشاءاللہ تا دم حیات جاری رکھیں میں محی الدین ٹرسٹ کے ہمارے وہ ٹرسٹی جنہوں نے ایک عرصہ لگا کر محنت مشقت کر کے سب سے پہلے ٹرسٹ کو بچایا جنہوں نے میرے حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی 40 سال زندگی کی محنت پر جو چند ناہنجار اور لاشعور اور ناقبت اندیش لوگوں کی وجہ سے جو ٹرسٹ تباہ ہونے لگا تھا ہمارے ان ٹرسٹیوں نے
حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ کے 40 سال کی خدمات کو بچانے کے لیے محی الدین ٹرسٹ کو بچایا, اور میں دعا کرتا ہوں اللہ ہمارے ٹرسٹیوں کو دونوں جہان میں محفوظ رکھے. آمین. اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر اس مسجد کے جو نقشے پچھلے دور میں بتائے گئے, سمجھائے گئے, لوگوں کو سنائے گئے, وہ سب ایک خواب و خیال کی باتیں تھیں اور کاؤنسل میں کوئی چیز اپروو نہیں تھی, لیکن ہمارے ٹرسٹیوں نے مل کر جس محنت کے ساتھ کاؤنسل کے ساتھ بار بار میٹنگز کر کے اور قانونی جو تقاضے تھے ان کو پورا کر کے مسجد کا نقشہ اپروو کرایا, اور باقاعدہ ہمیں الحمدللہ اس کا اپروول ملا اور ہم نے الحمدللہ اس کو اب شروع کر دیا ہے. تو آپ سب حضرت صاحب کی روحانی اولاد ہیں, یہ ٹرسٹی بھی حضرت صاحب کی روحانی اولاد ہیں. ہمارا نور ٹی وی کا اتنا بڑا کردار ہے, اللہ اس نور ٹی وی اور اس کے عملے کی اللہ حفاظت فرمائے. آمین. اور پھر سب سے آخر میں ہمارے ٹرسٹیوں نے جس محبت کے ساتھ آگے قدم بڑھاتے ہوئے اس منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے جب اس کے تعمیراتی کام کا آغاز ہوا, تو ایک ایسا نوجوان جس نے حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ کے لیے اپنا جان مال سب قربان کر رکھا تھا, ہمارے چودھری امجد صاحب لندن والے, جو پوری جرت کے ساتھ میدان میں آ چکے ہیں, اور باقاعدہ انہوں نے آج اپنے یونیفارم میں آ کر یہ بتا دیا ہے کہ انشاءاللہ ہم نے کام کا آغاز کر دیا ہے. یہ اور ٹرسٹی حضرات اور آپ سب مل کر انشاءاللہ حضرت صاحب کا خواب بھی پورا کریں گے اور قرآن کی آیت کا مصداق بھی بنیں گے. یہ وہی لوگ مسجدیں بناتے ہیں جن کو اللہ پر ایمان ہے. آج جو ہم یہاں کھڑے ہیں, اس بات کی دلیل ہے کہ ہم آخرت کو بھی مانتے ہیں, ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں, ہم رسول کو بھی مانتے ہیں, ہم مسجدوں کی بنیادوں پر یقین رکھتے ہیں. یاد رکھو, اللہ نے یہ کام اپنے نبیوں سے لیا کہ ان کے ذریعے سے ان کے ہاتھوں سے مسجد بنوائی. اور میں وقت زیادہ نہیں, ہم نے مثنوی شریف کی طرف جانا ہے. بیت اللہ شریف کی تعمیر حضرت آدم سے کرائی, اور چلتے چلتے پھر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے کرائی, اور خود نبی پاک سے مسجد قبا میں تعمیر کرائی. پتہ چلا یہ جو کام آپ لوگ سب مل کے کرنے لگے ہیں, یہ نبیوں کا سبحان اللہ ہے, یہ رسولوں کا طریقہ ہے. اللہ آپ سب کو مبارک کرے, حضرت صاحب کی ساری جماعت کو اللہ حفاظت کرے. اور آج یہ دن بہت کئی اعتبار سے عظمتوں کا والا دن ہے. آج ہمارے لیے روحانی اعتبار سے مثنوی شریف کا دن ہوتا ہے, وہ دیکھیں آج ہی باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے. سبحان اللہ. اور الحمدللہ ہم اہل برطانیہ کو, یورپ والوں کو, اور حضرت صاحب کی ساری جماعت جو مشرق و مغرب میں پھیلی ہوئی ہے, سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ الحمدللہ مسجد شریف کے تعمیراتی کام کا آج باقاعدہ آغاز ہو گیا, اور اب یہ کام سٹاپ نہیں ہوگا انشاءاللہ. اور نور ٹی وی کے ذریعے ہمارا عملہ یہاں موجود ہے, انشاءاللہ یہ آپ کو لائیو کوریج کر کے دکھاتے رہیں گے اور آپ دیکھتے رہیں گے. اپنا تعاون نہ چھوڑنا خدا کے گھر بنانے میں. برطانیہ والوں سے آگے میں نے روئے زمین پر کسی کو نہیں دیکھا. یہ مسجد نہ نقشبندیوں کی ہے, نہ چشتیوں کی ہے, نہ قادریوں کی ہے, نہ سوروردیوں کی ہے. یہ ہر اس انسان کے لیے یہ جگہ مسجد ہے جس نے میرے نبی کا کلمہ پڑھا. ہم سب نے جو میری آواز سن رہے ہیں, جہاں جہاں گھروں میں یہ ہماری مائیں بہنیں سن رہی ہیں, ہمارے بزرگ سن رہے ہیں, جوان سن رہے ہیں, سب نے اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے اپنا تعاون کرنا. یہ ملینز آف پاؤنڈز چاہیے اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے. انشاءاللہ باہمی تعاون سے ہم اس مسجد کو مکمل کریں گے. اللہ پاک تمام جو برطانیہ کے طول و عرصے بڑھاپے کی وجہ سے وہ کمزوری کا شکار ہے, لیکن آج ان کو میں نے بلایا کہ آج جتنے حضرت صاحب کے دور کے بابے ہو آج اکٹھے ہو جاؤ. اللہ سبحان اللہ, اب پورا ہوتا ہوا اپنی آنکھوں سے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جتنے بزرگ سفید داڑھی والے یہاں کھڑے ہیں, یہ رونق ہے دربار عالیہ نہری. سبحان اللہ. اور انشاءاللہ ان کی دعائیں بھی ہوگی, ان کا تعاون بھی ہوگا, اور انشاءاللہ یہ مسجد مکمل ہوگی. آمین. اللہ پاک یہ جو جامع مسجد محی الدین صدیقی آسٹن برمنگم دربار عالیہ نہری شریف کا جو عظیم مرکز بننے جا رہا ہے, اللہ پاک اسے قبول اور منظور فرمائے. ہمارے محی الدین ٹرسٹ کے ٹرسٹیوں نے جتنی محنت کی ہے, اور ہمارے محترم چودھری امجد صاحب نے جس طرح قدم آگے بڑھایا ہے, اور حضرت صاحب کے چاہنے والوں نے اور اہل اسلام نے, نبی کا کلمہ پڑھنے والوں نے جس طرح اس کو
काम को आगाज करने के लिए ताबुन पेश किया है, अल्लाह सबको अजर अजीम अता फरमाए। हमारे उलमाए किराम जो हर मौके पर हमारा साथ देते हैं, सादात इज़ाम जो हमारा साथ देते हैं, मशाइख, अल्लाह इनको भी दीन दुनिया कब्र और हश्र की इज्जतें बरकतें अता फरमाए। अल्लाह आज इसका आगाज है और हमें फिर जल्द यहाँ इकट्ठे होकर इसके इख्तिताम का ऐलान करने की भी तौफीक अता। रब्बाना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अत्तवाबुर रहीम रहमतिक या।